بلاول بھٹو کی زیر صدارت پیپلز پارٹی پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال۔ قمر زمان قائرہ کا کہنا ہے کہ کبھی این آر او مانگا ہے اور نہ کبھی مانگیں گے۔ بلاول اور نواز کی ملاقات کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں۔ پیپلز پارٹی نے پہلے بھی عدالتوں کا سامنا کیا، اب بھی کرے گی۔ حکومت کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کی۔ حکومت کے خیال میں لوگوں کو گالیاں دے کر ہی ترقی ہوتی ہے۔ اساتذہ کے لیے بڑی خبر، اب تبادلوں کے لیے کسی سفارش اور نہ دفاتر کے چکر لگانے کی ضرورت۔ پنجاب حکومت کا اساتذہ کے تبادلے کے لیے آن لائن پورٹل سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے آن لائن پورٹل سسٹم کا آغاز جلد ہو جائے گا۔ بچوں کی حاضری یقینی بنانا اساتذہ کی نہیں محکموں کی ذمہ داری ہے، وزیراعلیٰ پنجاب کا ٹویٹ۔ اور ماسٹر پینٹس بلیک نے نیشنل اوپن پولو قائد اعظم گولڈ کپ جیت لیا۔ ماسٹر پینٹس گرے کو 10-6 سے شکست۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے پولو کا فائنل دیکھا۔ وفاقی وزیر شفقت محمود کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔